बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। पहले दो डेवलपमेंट है। एक तो इमरान खान साहब की फैमिली से राब्ता किया गया, उन्होंने ये नहीं बताया किसने राब्ता किया। तो ये जो इलाज वो इमरान खान का करवा रहे हैं, ये वो उनको करवाना पड़ेगा। इमरान खान इतना बड़ा आदमी है कि जो उन्होंने कर दिया है ना, इसको उन्हें भुगतना पड़ेगा। पूरी दुनिया को सारी चीजें पता चल गई है। इमरान खान की बीमारी की वजह से उन्हें इलाज करवाना पड़ेगा और ये उनके ऊपर एक बड़ा दबाव है। उन्होंने कोशिश की थी कि ये जो इमरान खान की बीमारी है, इसी को ब्लैकमेलिंग के लिए इस्तेमाल करके इमरान खान से कोई डील लेने, तो वो तो नहीं माना। और एक चीज मैं आपको, और यहां पे पहले मैं रोकता हूं, मैं बाद में आता हूं अपनी इस बात की तरफ। एक और आपको मैं इंफॉर्मेशन देता हूं, ये इमरान खान साहब की फैमिली और डॉक्टर्स और इन लोगों को क्यों मना कर रहे हैं पता आपको? इसका मतलब है जो टाउटों ने बयानिया बनाया कि इमरान खान की डील हो रही है। देखिए, अगर तो डील कर रहा होता है इमरान खान या उसकी डील हो रही होती तो इस वक्त इमरान खान की फैमिली को भी अलाउ करते, जाओ जाके मिल लो। इस वक्त इमरान खान के डॉक्टरों को भी अलाउ करते कि जाओ जाके मिल लो। ये कैसे फटे मुंह लोग हैं, इनको बिल्कुल ही समझ नहीं है, या पता नहीं बेशर्म है, या इन्होंने बेगैरती का कंबल ओढ़ा हुआ है, मुझे तो समझ नहीं आती इन लोगों की। ये टिल्लेबों के साथ कह देते हैं जनाब इमरान खान ने डील कर दी। वो डील की होती तो वो अस्पताल में अपनी फैमिली, अपने बच्चों के पास होता, उसके बच्चों को वीजे मिल जाते, इमरान खान अस्पताल के अंदर होता, इमरान खान साहब की बातचीत हो रही होती, इमरान खान साहब चीजों को नॉर्मलाइज कर रहे होते। वो तो नहीं कर रहा भाई। मुलाकातें आप इसीलिए रोक रहे हैं ना कि वो कोई बात ना कर दे या इमरान खान की कही हुई कोई बात बाहर ना आ जाए। बड़ी मुश्किल से इमरान खान के बच्चों से उनकी बात हुई है। तो हिसाब किताब इस बात का नहीं होना कि इमरान खान का इलाज जो है वो क्यों नहीं करवाया जा रहा। वो तो इलाज तो अब ये करवाएंगे, इनका बाप भी करवाएगा इलाज, इनको इमरान खान का इलाज करवाना पड़ेगा। और ये वजीर इत्तलात कह भी चुका है, इन्हें पता है कि ये इमरान खान का इलाज करवाए बगैर इनका गुजारा नहीं है, इन्हें करवाना पड़ेगा। डैमेज इन्होंने कर दिया। अब असल सवाल ये है कि जिम्मेदार कौन है जिसने इमरान खान साहब की एक आंख की बिनाई बिल्कुल जाया कर दी थी। ये तो अल्लाह ताला ने करम किया ना कि एक इंजेक्शन लगने के बाद डॉक्टर्स ने कहा जनाब के 15% बाकी आ गई है, वापस आ गई है। अच्छा, ये कैसे? इमरान खान साहब ने कहा, बहुत सारे टाउट्स और बहुत सारे लोग ये सवालात पूछ रहे थे, सियासतदान भी कह रहे थे इमरान खान के मुखालिफिन कि भी इमरान खान को कैसे पता है कि उनकी 85% बिनाई चली गई है और सिर्फ 15% बाकी है। तो वो सलमान सफदर साहब ने इसके ऊपर क्लैरिटी दी है। उन्होंने कहा जी इमरान खान साहब को खुद से नहीं पता कि उनकी 85% बिनाई चली गई है, उनकी तो 100% चली गई थी। ये तो जब उनका ट्रीटमेंट हुआ और अस्पताल में डॉक्टरों ने उनकी रिपोर्ट्स दोबारा बनाई तो डॉक्टर्स ने उनको बताया कि जनाब आपकी 15% आई साइट रिवाइव हुई है। जो 100% चली गई थी अब 15% है जो आपको वापस मिल गई है। ये डॉक्टर्स ने इमरान खान साहब को कहा, इमरान खान साहब ने अपने मुंह से नहीं कहा। अब इमरान खान साहब की उनके बेटों से बातचीत हुई है, मेरी फैमिली जराए से 2-3 जगह बात हुई, मैंने कोशिश की कि मुझे पता चले लेकिन वो नहीं बता रहे। वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब की उनके बेटों से ही बात हुई है। एक जुमला मुझे सिर्फ पता चला है कि इमरान खान साहब ने अपने बेटों से कहा कि मैं वैसे ठीक हूं लेकिन मेरी आंख खराब हो गई है। ये इमरान खान साहब ने कहा अपने बेटों को, और ये बहुत फिक्रमंद है उनके बेटे। फैमिली जरा ये बताते हैं उनके बेटे बहुत परेशान थे इमरान खान के, उन्हें वीजा भी नहीं मिल रहा पाकिस्तान का, वो इमरान खान को मिलना भी चाहते हैं। और इन हालात में कोई भी बेटा होगा वो बहुत परेशान होगा अपने वालिद के लिए कि उनकी आंख ही जाया हो गई। लेकिन जो एक जुमला मुझे पता चला वो यही है कि इमरान खान ने उन्हें बताया कि मैं ठीक हूं लेकिन मेरी आंख खराब हो गई है। और बड़ी हाई स्पिरिट में इमरान खान साहब थे, उन्होंने अपने बेटों को हौसला दिया। बहुत मजबूत आदमी है इमरान खान, और बच्चों के लिए बहुत मुश्किल वक्त होता है इस किस्म का, जब कोई वाकया हो जाए, इस तरह की चीज सामने आ जाए। तो 20 मिनट बात हुई इमरान खान साहब की अपने बेटों से। अब क्या बात हुई है या इमरान खान साहब ने उन्हें कोई इंस्ट्रक्शन दी या नहीं दी, वो तो उनके बच्चे बाद में जो है वो बता सकते हैं। अभी तक तो कल उनकी बात हुई, अभी तक उन्होंने कोई बात पब्लिक के साथ या किसी जगह पे शेयर नहीं की, सिर्फ फैमिली के लोगों को पता। और उनके बच्चों ने ये बताया अलीमा खानम को, जो अलीमा खानम ने पब्लिक की बात, उन्होंने कहा जी कि इमरान खान साहब अपने बच्चों से बात करने पे खुश थे। इनमें सियासतदान भी हैं, इनमें ऐसे लोग भी हैं जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, या ऐसे लोग भी हैं जो जर्नलिस्ट भी हैं, अलग अलग लोग हैं। तो इमरान खान साहब की फैमिली से राब्ता किया गया और उन्हें एक ऑफर की गई है, जबकि इमरान खान साहब की बात उनके बेटों से करवाई गई है। इमरान खान साहब की सिचुएशन क्या है और अब हुकूमत और क्या सोच रही है ये मैं आपको बताता हूं। लेकिन पहले इमरान खान साहब की बहन ने अलीमा खानम ने कहा कि इमरान खान साहब के हवाले से जो हमें ऑफर की गई वो ये है कि इमरान खान का अस्पताल में हम इलाज करवा देते हैं और वहां पे स्पेशलिस्ट डॉक्टर भी हम मौजूद रखते हैं, लेकिन इमरान खान साहब के अपने डॉक्टर्स या उनकी अपनी फैमिली वहां पे मौजूद नहीं होगी। यही बात जो है वो
عطا تارڑ نے بھی کی ہے، انفارمیشن منسٹر نے۔ عطا تارڑ نے اس سے پہلے قوم کو گمراہ کیا تھا اور عطا تارڑ نے یہ کلیم کیا تھا کہ عمران خان صاحب کی جو صحت ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، کوئی ایسا پرابلم نہیں ہے، چھوٹا موٹا پرابلم تھا، وہ ہم نے علاج کر دیا۔ تو یہ پہلے عطا تارڑ نے لوگوں کو گمراہ بھی کیا تھا۔ اب عطا تارڑ کہتے ہیں جی کہ عمران خان کی آنکھ کا علاج خاص طبی مرکز میں ماہرین کی موجودگی میں کروا دیا جائے گا۔ جگہ انہوں نے نہیں بتائی کہ کون سے طبی مرکز میں کروایا جائے گا، لیکن کوئی طبی مرکز ہے جہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی آنکھ کا علاج کروایا جائے گا اور ماہرین کی موجودگی میں ہوگا، اور سپریم کورٹ میں اس علاج کے حوالے سے ہم تفصیلی رپورٹ بھی جمع کروا دیں گے۔ اس معاملے پر افواہوں اور ذاتی مفاد کے لیے سیاسی رنگ دینے سے گریز کیا جائے، یہ انہوں نے کہا عطا تارڑ نے۔ حالانکہ عطا تارڑ اس میں ایک مجرم ہے، وہ جانتے تھے کہ عمران خان کے ساتھ کیا ہوا، کتنی حالت خراب ہے، لیکن انہوں نے چیزوں کو دبانے کی کوشش کی۔ وہ سارے لوگ ہی مجرم ہیں جو اس بارے میں جانتے تھے۔ اب عمران خان صاحب کی فیملی یہ کہتی ہے کہ علیمہ خانم نے خود بھی یہ کہا کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ اسپتال میں لے جا کے عمران خان کا علاج کروا دیں گے، لیکن وہاں پہ فیملی کے ڈاکٹرز موجود نہیں ہوں گے، نہ فیملی موجود ہوگی، تو یہ تو ڈاکٹروں کو مینج کر لیں گے اور یہ رپورٹیں بھی مینج کر لیں گے، یہ ساری چیزیں کنٹرول کر لیں گے، اور عمران خان کے ساتھ ہوا کیا یہ چیزیں باہر نہیں آنے دیں گے اور نہ ہمیں پتہ چلے گا۔ اب ان کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے ڈاکٹرز کو، اور دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ جہاں پہ زیادہ سہولیات ہیں، دیکھیں یہ ڈاکٹر سے آپ بات کریں، جن لوگوں کو سمجھ ہے تھوڑی سی میڈیکل سائنس کی، وہ یہ جانتے ہیں عمران خان صاحب کی بیماری ان کی آنکھ میں نہیں ہے، ان کی بیماری ان کے بلڈ میں ہے، جہاں سے یہ چیز انیشیٹ ہوئی۔ آپ نے اس چیز کو روکنا ہے تاکہ عمران خان صاحب کی دوسری آنکھ اور جسم کے باقی آرگنز وہ متاثر نہ ہو۔ اب اس سے پہلے عمران خان صاحب کے ہمیشہ سے بلڈ ٹیسٹ ٹھیک آتے تھے، پچھلے کئی سالوں کا ریکارڈ ان کا موجود ہے، ان کے بلڈ ٹیسٹ بھی ٹھیک ہیں، ان کا بلڈ پریشر بھی ٹھیک ہے، باقی ساری چیزیں ٹھیک ہیں۔ تو یہ اچانک سے عمران خان صاحب کے بلڈ میں ایسا کیوں ہوا؟ ایسا کیا انہیں کھلایا گیا، ایسا کیا انہیں پلایا گیا، یا ایسا کیا انہیں دیا گیا جس کے بعد عمران خان صاحب کی بلڈ کی کنڈیشن اتنی خراب ہوئی کہ ان کی آنکھ متاثر ہو گئی اور اس کی بینائی چلی گئی؟ اب عمران خان صاحب نے جب یہ بتایا جنوری میں شروع میں کہ میری آنکھ ضائع ہو چکی ہے، یعنی عمران خان صاحب بار بار درد کی شکایت کرتے رہے، آنکھ میں دھندلا دیکھنے کی شکایت کرتے رہے، اور یہ شکایت وہ اکتوبر کے مہینے سے کر رہے تھے، اکتوبر، نومبر، دسمبر۔ جنوری کے شروع میں عمران خان صاحب نے بتایا تو جنوری کے پہلے ہفتے میں اس معاملے کو پہلی مرتبہ سیریس لیا گیا، اور 19 جنوری کو، یعنی 14 یا 15 جنوری کو، جنوری کے بالکل مڈ میں جا کے جیلر تبدیل کیا جاتا ہے جیل کا۔ سپرنٹینڈنٹ آف جیل جو ہے غفور انجم، اس کو وہاں سے نکال دیا جاتا ہے، دوسرا بندہ آ جاتا ہے، اور 19 تاریخ کو پہلی مرتبہ 2 مشینیں پہنچتی ہیں جو جیسے ہی عمران خان صاحب کے ٹیسٹ کرتی ہیں تو وہ تصدیق کر دیتی ہیں کہ عمران خان ٹھیک کہہ رہے ہیں، بڑا سیریس ایشو ہے اور اب ان کی بینائی جا چکی ہے۔ اور اس وقت پھر پہلے کوشش کی گئی کہ جیل میں علاج کیا جائے، جب ڈاکٹروں نے ہاتھ کھڑے کر دیے تو پھر عمران خان صاحب کو پیمز لے جایا گیا۔ اب ان کی فیملی یہ کہتی ہے کہ ہمیں پتہ چلنا چاہیے کہ ان کے بلڈ میں کیا ہے۔ عمران خان صاحب کی لمبے عرصے سے ان کے ڈاکٹر یہ کہہ رہے ہیں، ان کی فیملی یہ کہہ رہی ہے کہ ہم ان کے بلڈ ٹیسٹ لینا چاہتے ہیں اور شوکت خانم سے ہم ان کے ٹیسٹ کروانا چاہتے ہیں تاکہ ہمیں پتہ چلے۔ دیکھیں نواز شریف کے بھی ہوئے تھے، کلثوم نواز کے بھی ہوئے تھے، بہت سارے لوگ شوکت خانم سے علاج کرواتے رہے، ٹیسٹ کرواتے رہے، تو عمران خان کا بھی یہ حق ہے جنہوں نے وہ اسپتال بنایا اس قوم کے لیے، تاکہ پتہ تو چلے کہ ان کے بلڈ میں ایسا کیا شامل کیا گیا جس کے بعد معاملہ یہاں تک پہنچا ہے۔ لیکن اس بات کو چھپایا جا رہا ہے لگاتار۔ یہ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، عمران خان بیمار نہیں ہے۔ یہ جو پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے نا کہ نہ وہ باغی نہ غدار، نہ وہ بھاگا نہ بیمار، وہ ٹھیک کہتے ہیں۔ عمران خان بیمار نہیں ہے، آپ اس کو ایک اور نظر سے سوچیں، وہ زخمی ہے۔ عمران خان کو انہوں نے ڈیلیبریٹلی اس پہ اٹیک کیا ہے، یہ اس پہ میڈیکلی ایک حملہ کیا گیا، کسی چاقو سے بندوق سے نہیں کیا گیا، کسی ڈنڈے یا نظر آنے والے ہتھیار سے نہیں کیا گیا، لیکن عمران خان کو ڈیلیبریٹلی ایک حملے کے ذریعے سے زخمی کیا گیا ہے۔ یہ بیماری نہیں ہے، عمران خان ورزش کرتا ہے، کوشش کرتا ہے اپنے آپ کو فٹ رکھنے کی، وہ بھوک ہڑتال نہیں کرتا، وہ اپنے آپ کو مضبوط رکھتا ہے، وہ کھانا کھاتا ہے، کتاب پڑھتا ہے، وہ کوشش کرتا ہے کہ اس نظام کے ساتھ جتنی لمبی ٹکر لے سکتا رہے وہ لے۔ یہ تتے توے پہ بیٹھ کے بھی عمران خان کا علاج کروائیں گے، یہ آپ لکھ کر لے لیں۔ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کا جو اب تک کا احتجاج ہے جو وہ کر رہی ہے، جب سے انہیں یہ رپورٹ ملی ہے 3 دن سے، تو اس رپورٹ کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف احتجاج کر رہی ہے وہ کوئی ایسا احتجاج نہیں ہے جس پہ آپ یہ کہیں کہ بہت ہی شدید دباؤ میں آ جائے گی۔ ہاں دباؤ تو آ رہا ہے ان پہ،
لیکن بین الاقوامی دباؤ آ رہا۔ ایک اور چیز ناظرین بڑی انٹرسٹنگ ہوئی، ایک طرف 3 مرتبہ کی وزیر اعظم کی بیٹی تھی جس نے مخالفین کو دبانے کے لیے، سیاسی مخالفین ہیں، انہوں نے الیکشن ہی لڑنا تھا، ہر غیر جمہوری ہتھ کنڈا، ہر غیر جمہوری حربہ انہوں نے استعمال کیا اور کوئی طریقہ انہوں نے نہیں چھوڑا جس سے اپنے مخالفین کو نہ دبایا ہو۔ اور دوسری طرف ایک بالکل عام سا مڈل کلاس آدمی ہے اور وہ وزیر اعلیٰ بنا، اور کسی خاندانی سیاست کا نتیجہ نہیں ہے یہ شخص سہیل آفریدی، اور اس نے فری ہینڈ دیا اپنی اپوزیشن کو۔ اب اس میں جناب سہیل آفریدی کا ایک سٹیٹمنٹ بھی ہے کہ ہری پور الیکشن میں نون لیگ کے رہنماؤں نے مجھ پر ذاتی حملے کیے، گالیاں دی، لیکن میں نے کسی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی کیونکہ خیبر پختونخوا میں جمہوریت ہے، آزادی ہے، یہ ہوتی ہے نا جمہوریت۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف اگر اپنا حق نہیں لے سکتی خیبر پختونخوا میں، ہری پور میں، وہ اگر الیکشن جیت کے بھی الیکشن کی جیت اناؤنس نہیں کروا سکتے تو یہ عمران خان کو کیسے جیل سے چھڑائے گئے؟ یہ تو ایک بڑی الارمنگ سچویشن ہے۔ یعنی میں ایک اگر نیوٹرل تجزیہ آپ اس کا کریں کہ خیبر پختونخوا کا ایک ضلع ہے، وہاں پہ ایک الیکشن ہو رہا ہے ایک تحصیل میں، اور اس الیکشن میں خیبر پختونخوا کی حکومت کا امیدوار جیت بھی